रद्द अमल से बचा जा सके, जिस रद्द अमल के खौफ से ये तमाम हिकमत अमली तरतीब दी गई। और आइंदा हम चंद हफ्तों में देखेंगे कि कोई ना कोई कुर्बानी का बकरा ज़रूर बनेगा ताकि अपनी लाज भी और अपनी इज़्ज़त भी बहाल कर दी जाए, चाहे वो ISI चीफ़ हों, चाहे वो आर्मी चीफ़ हों। कुछ ना कुछ ज़रूर किया जाएगा अपनी इज़्ज़त बहाल करने के लिए। और हम देखेंगे कि हमारे पे बेइज्जती तो हुई, एम्बैरसमेंट तो हुई, मगर इसके साथ साथ उस बुरे और बड़े रद्द अमल से शायद आर्जी तौर पे हम बच जाएं जो अलकायदा की तरफ से मुतवक्को था ओसामा बिन लादेन के मारे जाने पे या क्यों जनरल साहब ये उस रद्द अमल तो बचन वास्ते स्ट्रेटजी है हुकूमत पाकिस्तान दी और साढ़े अदारे दी, क्या समझ दें जो इन्होंने गल की थी? नहीं, मैं तो इनके साथ बिल्कुल एग्री नहीं करता हूँ। आई एम सॉरी मोतीउल्लाह साहब। बात यह है कि हेड्स, आई डोंट थिंक एनी हेड इज़ गोइंग टू रोल। और अगर किसी हेड ने रोल करना है ना, फिर टॉप पे क्या है? आर्मी चीफ है, ISI चीफ है, या आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप है। तो वो हेड्स वहाँ रोल करने चाहिए ना। दे आर दी वंस जो कंट्रोल कर रहे हैं। चाहे आप कहें कि आर्मी फॉरेन पॉलिसी डिक्टेट कर रही है, या ये कर रही है, या वो कर रही है, उस सब चीज़ों को छोड़ दें। सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी हेड ऑफ द स्टेट पे आती है। सो अगर किसी हेड ने रोल करना है तो वो होगा। दूसरी बात, ये कहना कि इंटेलिजेंस की फेलियर थी या आर्मी की या दूसरे सिक्योरिटी के जो इदारे हैं, मैं उस पर भी बिलीव नहीं करता हूँ। आप अभी मैं फ्रैंकली बता रहा हूँ, जब अमेरिका चला जाएगा यहाँ से तो फिर क्या होगा? आप नॉर्थ वज़ीरिस्तान में आपने एक्शन नहीं लिया ना, हक्कानी ग्रुप के साथ आपके ताल्लुकात हैं ना, इसी तरह दूसरे तालिबान के साथ भी हैं जो सिंपैथेटिक हैं। तो ऑलरेडी वो 70% कंट्रोल कर रहे हैं। मैं मोतीउल्लाह साहब से यही बात कर रहा था अफ़गानिस्तान को, और नेटो फोर्सेस का वहाँ पे रेट नहीं चल रहा, और उनको डिफीट इमिनेंट नज़र आ रही है। जहाँ तक उसामा के मरने का ताल्लुक है, ये अमेरिकन मीडिया और वेस्टर्न मीडिया ने इसको इतना उभार दिया है, उसकी रेटिंग 56% हो गई है 40 समथिंग से ओबामा की। और ओबामा और ओसामा को वेस्टर्न प्रेस, तो फिर ऑलरेडी परसेप्शन एक बनाया गया है, या वो हकीकत है कि वाकया होया ही नहीं और सारा ओबामा का अपना प्लान है या एक स्ट्रेटजी के तहत है? वो बारे की कहोगे? बात तो वही है ना, ये साल के बाद इलेक्शन होने वाले हैं, ठीक है जी। तो ये इलेक्शन कैंपेन भी था। ओबामा साहब दिखा रहे थे कि ऑपरेशन रूम में बैठे हैं और रियल टाइम इंटेलिजेंस वो देख रहे हैं कि जी हमारे नेवी के सील्स या कमांडोज या जो भी, उन्होंने जाके अटैक किया और सब कुछ किया। मैं नहीं समझता हूँ कि पाकिस्तान आर्मी को या एयर फोर्स को इस चीज़ का इल्म था। ये जलालाबाद से उड़े एंड इट वाज विद इन देयर रीच। देयर वर 2 Apaches helicopters that are gunship helicopters and the best in the world, and there were 2 Chinooks जो बहुत बड़े हेलीकॉप्टर्स हैं जिसमें 40-50 बंदा बैठ सकते हैं। लेकिन वो तो जनरल साहब कहते डिगे थे, वो बस 1-2 ट्रालियां दे, टोटल मलबा सी 1.5 ट्राली दे उत्ते, वो तो कहते शायद ड्रोन से ही, वो तो उन्होंने खुद उड़ा दिया। जाने से पहले उन्होंने उस मलबे को उड़ा दिया। अब उस मलबे में कुछ नहीं रह गया। तो बात यह है, असल बात कि आप क्या चाहते हैं? आप अपनी सारी कश्तियां जला के उधर बैठना चाहते हैं, जिस तरह स्पेन में हुआ था, तारिक बिन ज़ियाद ने किया था, वो अलग बात है। बट आपके हाथ में कोई तो ट्रम्प कार्ड होना चाहिए ना। और अगर आप वो ट्रम्प कार्ड भी नहीं रखेंगे और आप उन्हीं की सारी बातें मानते रहेंगे, इसमें अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आर्मी चीफ को पता था या DG ISI को, बट द पॉइंट इज आपके पास एक ट्रम्प कार्ड होना चाहिए। ओसामा एक ट्रम्प कार्ड था। उसामा मे बी नॉट, बट उसामा के मरने के बाद अलकायदा ख़त्म नहीं हो रही। अलकायदा एक मूवमेंट है, इसके सेल्स पूरी दुनिया में फैले हुए हैं एंड दे आर इंडिपेंडेंट। और उसामा उनसे डायरेक्टली डील नहीं करता था,
اس کے گو بٹوین سے، جس طرح اس کوریئر کے تھرو اسے پکڑا گیا، اس طرح کے اس کے کوریئرز تھے. نہیں لیکن جنرل صاحب چونکہ ٹائم گھٹ ہے اس حوالے نے میں گل کراں کہ جڑی اس سم دی گل کی جا رہی کہ بار بار وہ امریکن میڈیا تے بھی آیا، یورپی میڈیا تے بھی آیا کہ جو سم پاکستان انفارمیشن جڑی ہے پاکستان دے رہا سی امریکہ نو، سی آئی اے نو، اور آپریشن تے اودے بنیاد تے ہوا ہے تے پاکستان دا تعاون تے شامل حال نظر آندا ہے اودے چ؟ نہیں، بالکل نہیں. ایک ہی سٹوری ہے کوئی منن والی گل ہی نہیں. میرا مطلب کہ اگر پاکستان انٹیلیجنس نے ان کے ساتھ شیئر کیا، بڑی روڈیمنٹری انفارمیشن انٹیلیجنس شیئر کی، ایسا ہی تھا تو پاکستان آرمی ایکشن نہیں لے سکتی تھی، اور ایسا ہی تھا تو پاکستان آرمی اور امریکن آرمی مل کے ایکشن نہیں لے سکتے تھے. اچھا نثار صاحب، ایک چیز آئی تھنک ہمیں واضح ہو جانا چاہیے، جنرل صاحب نے کہا کہ پاکستان آرمی بھی ایکشن لے سکتی تھی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان آرمی کبھی بھی ایکشن نہ لیتی. اگر میں آ کے اسے سوال لیں گے بریک دا ویلو ہے، پھر تھوڑے کو گفتگو کریں گے. ناظرین چھوٹی جی بریک لواں گے اور بریک بتو. ویلکم بیک ناظرین. اسامہ دے مرن تو بعد خیال سی جڑی میں گل کیتی سی کہ ہون امریکہ والوں شاید ڈو مور دا مطالبہ نہیں ہوئے گا، لیکن اتنے مور دا ہی مطالبہ نظر آندا ہے. گفتگو نو اگے ودانے ہیں. شریک نے بیگم عابدہ حسین، متی اللہ جان اور جنرل خالد نعیم صاحب. سب سے بڑا بنیادی سوال جی جنرل صاحب نے تھا کہ کیا پاک فوج خود آپریشن نہیں کر سکتی تھی؟ میرے خیال میں پاک فوج خود کبھی آپریشن نہ کرتی. دیکھیں القاعدہ کے چھوٹے لیڈرز کو گرفتار کرنا، آپریشن میں اریسٹ کرنا، انہیں پکڑانا، یا مشرف کے دور میں جس طرح حوالے کیا جاتا رہا، وہ ایک اور بات ہے. اور اسامہ بن لادن کوئی لیڈر نہیں تھا، وہ ایک فنامنا تھا. اور اگر تاریخ میں یہ لکھا جاتا کہ پاک فوج نے اسامہ بن لادن کو مارا ہے، تو پھر فال بیک پوزیشن جو جنرل صاحب جس کا ذکر کر رہے ہیں کہ امریکہ جب افغانستان سے چلا جاتا تو پاک فوج کبھی بھی طالبان یا ان لیڈرز کو اپنے ساتھ دوبارہ واپس راغب اپنی طرف نہ کر سکتی. تو یہ تو ہونا ہی نہیں تھا کہ اسامہ بن لادن جو ہے اس کو پاک فوج مارتی. اب اس ساری سچویشن میں ہوا یہ ہے کہ پاک فوج کہتی ہے ہم نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، یہ زیادتی ہوئی ہے ہمارے ساتھ. اور انڈائریکٹلی وہ فال بیک پوزیشن ابھی بھی پاک فوج نے اپنے پاس رکھی ہے. اور یہ جیڑی گل میں کیتی سی تسی من تو تے روشنی پا دیو، کئی دفعہ وہ جو ڈرامے امریکہ کردا نہیں، کوئی نویں گل ہے. دیکھیں یہ ڈرامے تو ہوتے رہتے ہیں اسٹیٹ کے لیول پہ. یہ دیکھیں نا، یہ جو آپریشن تھا یہ گیٹ اوباما آپریشن نہیں تھا، یہ سوری گیٹ اسامہ آپریشن نہیں تھا، گیو اوباما آپریشن تھا، جس میں اوباما کو کریڈٹ دیا گیا اور زرداری نے کریڈٹ لیا اپیرنٹلی بینگ ناٹ پارٹ آف، یہ اس کا حصہ نہ بن کے. دیکھیں زرداری نے سرکاری طور پہ یہ کہا کہ ہمیں نہیں پتا تھا اس کا، اور یہ کریڈٹ لیا کہ ہم اس میں شامل نہیں ہیں. اور اسی طرح فوج نے بھی لیا کہ ہم اس میں شامل نہیں ہیں، اور اوباما نے کریڈٹ لیا کہ میں نے یہ کیا ہے اور ایکسکلوسیولی کیا ہے، اور تصویریں کھنچوائی اپنے آپریشن کو. وہ تصویریں سامنے نہیں ہے، میرے صاحب نے پوچھنا ہے تصویریں دے سامنے نہیں ہے، جنہیں تصویریں دے اینا رولا اس آپریشن دا. امریکہ بہادر بہت سپر پاور ہے، لیکن کی وجہ ہے کہ وہ چند تصویریں بھی سامنے نہیں لایا ہے. اور دوسری گل ہے دسو میں نے کہ کیا امریکہ دا گزارا ہو جائے گا انہیں انخلا کرنا ہے افغانستان تو دہشت گردی کے خلاف جنگ دے وچ جڑا پاکستان فرنٹ لائن اتحادی سی، یہ دے بغیر گزارا ہو جائے گا ہوتا انہی تمکین؟ دیکھو جی، اگر اسی ایسا سمجھنا چاہیے کہ اسی پاکستانی بڑی کامیاب ریاست، بڑے شاطر، بڑی وڈی عسکری طاقت، ساڈے اسی ہاتھ چ پتے رکھن والے، یہ وہ اسامہ مت سی، وہ مریا ہی نہیں ہے، وہ فوٹو کتنے ہیں. اسی جو مرضی سوچنا چاہنے ہیں، آزاد ریاست اسی سوچ سکتے ہیں، اسی جنیاں مرضی کنسپریسی تھیوریز کڈنا چاہیے اسی کڈ سکتے ہیں. میں نو تے ایک سمپل جیسی حقیقت سامنے